हेलो वीवर्स, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। वीवर्स, आज मैं आपके सामने जो वीडियो लेकर आई हूँ इसमें मैं एक लेसन लेकर आई हूँ बेआइंस की। आज वीवर्स हम पढ़ने वाले हैं लेसन को, ठीक है। तो जैसा कि इसमें लिखा हुआ है लेसन जी देन टेक्स्ट und die Aufgabe 6 bis 10 पढ़ें आप इस टेक्स्ट को जो नीचे दिया हुआ है, ठीक है। वो कह रहे हैं पढ़ें आप इस टेक्स्ट को और ये जो नीचे दिया हुआ है इसको पढ़ना है, ठीक है। और आगे वो कह रही हैं sind die Aussagen richtig oder falsch kreuzen Sie an। आपने बताना है कि कौन सा इसमें से रिश्टिक है और कौन सा फॉल्श है, ठीक है। ऊपर आपको दी हुई है ये बाइशपील में जैसे कि लिखा हुआ है, आगे इसके रिश्टिक फॉल्श लिखा हुआ है। आपने नीचे वाला सारा टेक्स्ट पढ़ना है जिसका नाम है फेटा शाउप und sein कुक सर्विस। फेटा शाउप एक बंदे का नाम है और उसकी एक कुक सर्विस, ठीक है। उसके बारे में ये लेसन है सारी, तो हमने इसके बारे में पढ़ना है वीवर्स। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जल्दी से आप मेरे चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि मेरी अपलोड होने वाली हर वीडियो जो जर्मन से उर्दू और हिंदी में ट्रांसलेट की गई आप तक पहुंचती रहे और आप इससे खूब सारा फ़ायदा उठा सकें। और वीवर्स, अगर आप चाहते हैं किसी लेवल की जर्मन सीखना तो आप जल्दी से फ़ौरन मुझसे कमेंट्स में रब्ता करें और पेपर की अच्छी तरह से तैयारी करें, ठीक है वीवर्स। तो चलें अब हम स्टार्ट करते हैं लेसन को। जैसा कि इसमें लिखा हुआ है नुल में हेर शाउब इस्ट आर्बाइट लॉस, ठीक है। आर्बाइट्स लॉस यानी कि मिस्टर शाउब जो है वो बेरोज़गार है, ठीक है। सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये जो ऊपर से शॉर्ट जैक्स बिस सेन तक दिए हुए हैं इनको पढ़ते हैं, ठीक है। रिश्टिक फॉल्श तो ये हमें लेसन पढ़ने के बाद ही पता चलेगा, तो हम पहले इनको पढ़ लेते हैं कि जैक्स में लिखा हुआ है शाउब इस्ट बाय आइनम लीफा सर्विस अनगिस्टेल्ट। मिस्टर शाउब जो है वो एक डिलीवरी सर्विस जो है उसमें अंगिस्टेल्ट मुलाजमत करते हैं, ठीक है वीवर्स। ये वो कह रही हैं कि मुलाजमत करते थे, उसके बारे में पूछ रहे हैं। तो आपने बताना है रिश्तिक है या फॉल्स, ठीक है। तभी आपको पता चलेगा जब हम लेसन के बारे में पढ़ेंगे। अब आगे है जीवन में लिखा हुआ है हेर शाउब मार्क 10 एसन बाई 10 खुंडन। हेर शाउब बनाते हैं खाना ग्राहकों के लिए, ठीक है। रिश्तिक है फॉल्स आपने बताना है। अख्त में है बाइम कुक सर्विस अरबाइटन mehr als 30 Menschen। जो कुक सर्विस है उसमें काम करते हैं लोग, 30 से ज़्यादा लोग काम करते हैं, ठीक है। रिश्तिक है फॉल्स लेसन के बाद ही पता चलेगा। 9 में हेर शाउब मार्ग देन कॉन्टैक्ट सुडेम मेंशन। मिस्टर शाउब पसंद करते हैं कॉन्टैक्ट करना, लोगों के साथ ताल्लुकात रखना। रिश्तिक है फॉल्स लेसन को पढ़ने के बाद ही पता चलेगा। सेन में है या ग्लाउब्ट उसे यकीन है 10 या कुक सर्विस नोक मिया खुंडन बेकोमन कन कि कुक सर्विस जो है वो मज़ीद ग्राहकों तक और भी पहुंच सकती है, यानी कि मिया खुंडन बेकोमन कन यानी कि उससे और ग्राहक भी आ सकते हैं, उसको ज़्यादा ग्राहक मिल सकते हैं, ठीक है वीवर्स। तो ये है फेटा शाउब की रिश्तिक और फॉल्श। अब हम लेसन को जब पढ़ेंगे वीवर्स तो हमें पता चलेगा कि क्या है रिश्तिक और क्या है फॉल्श। तो चलें वीवर्स, अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब इसके बीच में जब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं इसमें लिखा हुआ है फेटा शाउब und sein कुक सर्विस। फेटा शाउब और उसकी कुक सर्विस, ठीक है वीवर्स, इसका मतलब है। आगे चलते हैं नोए इन क्योलिन दी फिर्मा शाउब्स कुक सर्विस eine geniale Idee। नया कर्लन में, ठीक है, कर्लन सिटी का नाम है शहर का जर्मन के। दी फिर्मा शाउब्स कुक सर्विस कंपनी मिस्टर शाउब की कुकिंग वाली सर्विस, ठीक है। eine geniale Idee यानी कि एक शानदार आइडिया, एक शानदार ख्याल। अब वो नीचे जितनी भी बात हो रही है वो मिस्टर शाउब के शानदार ख्याल का इज़हार है, यानी कि एक शानदार उसका आइडिया है। क्या है अब पता लगेगा जब हम इस लेसन को पढ़ेंगे। जैसा कि इसमें अब लिखा हुआ है, पहले हम फर्स्ट वाला पैराग्राफ पढ़ेंगे फिर उसके बाद सेकंड को स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट वाले की तरफ आप देखें जिसमें लिखा हुआ है हेर शाउब gelernt कुक und bis vor einem Jahr Arbeitslos। इसका मतलब है वीवर्स के मिस्टर शाउब जो है उसने सीखा हुआ था कुकिंग को और फॉर आइनम याक अरबाइट्सलॉस वो 1 साल पहले से ही जो है वो बेरोज़गार था, ठीक है। 1 साल हो गया था उसको बेरोज़गारी में, ठीक है। तो इसलिए उन्होंने पूछा कि ऊपर जो बाइशपील में दिया वो हेर शाउब इस्ट अरबाइट्सलॉस यानी कि वो मिस्टर शाउब जो है वो बेरोज़गार है।
تو ویورز یہ فالش ہے، وہ اس وقت بے روزگار نہیں ہے۔ وہ نیچے لیسن میں کہتے ہیں کہ ہر شعب gelernt کوک، ہر شعب نے سیکھا تھا کوکنگ کو und bis vor einem Jahr arbeitslos، کہ وہ 1 سال پہلے بے روزگار تھا، ٹھیک ہے، اب بھی وہ اس وقت بے روزگار نہیں ہے۔ تو اس وقت وہ کہہ رہی ہیں، اب اوپر جو وائشمیل میں کہہ رہی ہے کہ وہ اس وقت بے روزگار ہے، تو یہ فالش ہے کیونکہ اس وقت وہ بے روزگار نہیں، وہ 1 سال پہلے بے روزگار تھا، ٹھیک ہے ویورز۔ تو آگے چلتے ہیں، wollte nicht länger auf eine Stelle warten، وہ زیادہ دیر تک ایک جگہ کا انتظار نہیں کرنا چاہتا تھا۔ lieber wollte er selbstständig arbeiten، پسند کرتا ہے یعنی کہ وہ چاہتا ہے، پسند کرتا ہے وہ خود سے اپنے پیروں پر کھڑے ہونا، ٹھیک ہے، یعنی کہ selbstständig سیلف، سیلف کا مطلب ہے سیلف، ٹھیک ہے، وہ خود سے کام کرنا چاہتا ہے، کسی کی نوکری وہ نہیں کرنا چاہتا، کسی کا نوکر نہیں بننا چاہتا، بلکہ وہ خود اپنے بلبوتے پر کام کرنا چاہتا ہے، ٹھیک ہے۔ آگے کہہ رہے ہیں dann hatte er eine Idee، تو وہ اس کے پاس آیا تھا ایک آئیڈیا، warum nicht im Internet einen Kochservice anbieten، کیوں نہیں وہ ایک ایسا کرے کہ انٹرنیٹ پر ایک کوکنگ کی سروس پیش کرے، ٹھیک ہے، پیشکش کرے اس کی۔ die Kunden kochen Gerichte bei ihm bestellen، جو گاہک ہوں گے وہ کیا کریں گے کہ کھانے اس سے آرڈر کر سکیں گے، ٹھیک ہے۔ جب وہ کوکنگ کی ظاہری بات ہے نیٹ پر اپنے کوکنگ سروس کو شو کرے گا تو گاہک جو ہوں گے وہ اس کے کیا کریں گے کہ اس سے چیزیں آرڈر کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو er fährt zu den Kunden، وہ کیا کرے گا پھر کہ ڈرائیونگ کر کے گاہکوں کے گھر تک جائے گا، ان کو چیزیں پہنچائے گا، ٹھیک ہے۔ اور آگے کہہ رہے ہیں bringt alle Lebensmittel mit und kocht mit ihnen، یعنی کہ وہ کہہ رہی ہیں کہ وہ سفر کر کے ایک تو گاہکوں تک جائے گا، ٹھیک ہے، چیزیں پہنچائے گا، اور وہ کون کون سی چیزیں ہوں گی، وہ Lebensmittel یعنی کہ گروسری جو ہوگی وہ بھی پہنچائے گا۔ اور آگے وہ کہہ رہا ہے کہ kocht mit ihnen zusammen oder hilft ihnen beim Kochen، کہ وہ کیا کرے گا، اکٹھی ان کی گاہکوں کی مدد بھی کرے گا، ان کے ساتھ کھانا وغیرہ بھی بنائے گا، ٹھیک ہے۔ آگے وہ کہہ رہا ہے das ist mal etwas anderes als ein normale Lieferservice، der Fertiggerichte zu den Kunden nach Haus bringt، کہ یہ ایک مرتبہ کچھ دوسری طرح سے ہے، ٹھیک ہے۔ ایک نارمل جو وہ ہوتا ہے نا سروس، ڈیلیوری سروس والا، وہ تو صرف چیزیں تک پہنچا دیتا ہے نا، صرف چیزیں گھر تک پہنچا دیتا ہے، لیکن یہ والا جو ہے یہ اس سے تھوڑا مختلف ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں گروسری وغیرہ پہنچاؤں گا بھی، کھانے کی چیزیں پہنچاؤں گا بھی، اور اس کے علاوہ میں ان کے ساتھ ان کی ہیلپ بھی کروں گا پکانے میں، اور کسی قسم کی جو ان کی ہیلپ پکانے وغیرہ میں ہوگی کھانے کے، اس میں بھی ہیلپ کروں گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ نارمل طریقے سے تھوڑا چینج ہے۔ اور کہہ رہے ہیں کہ آگے کہہ رہے ہیں کہ er fertige zu den Kunden nach Haus bringt، فرٹیگے گگشتے کہتے ہیں ریڈی میڈ جو ڈشز ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، کھانا ہوتا ہے نا گگشتے، تو ریڈی میڈ جو اور فرٹیگ کہتے ہیں ختم ہونے کو، تو جو ریڈی میڈ ہوتی ہیں ڈشز ان کو بولا جاتا ہے۔ تو یہ کیا ہوتا ہے کہ ایک نئی قسم کی سروس ہے جو کون سی ڈیلیوری سروس ہے، کہ نئی قسم کی ڈیلیوری سروس ہے جو گاہکوں تک ریڈی میڈ ڈشز پہنچاتی ہے، ٹھیک ہے ویورز۔ تو آگے چلتے ہیں، نیکسٹ پیراگراف کو پڑھتے ہیں، جیسا کہ اس میں لکھا ہوا ہے gedacht getan، gedacht کا مطلب ہے سوچا، ٹھیک ہے، سوچا یعنی کہ پرفیکٹ میں چلا گیا، سوچا، ٹھیک ہے۔ ظاہر سی بات ہے کوئی کام کیا جائے گا اس کو پہلے سوچا ہی جاتا ہے نا، تو وہ پاسٹ میں ہی جاتا ہے ہمیشہ۔ تو سوچا تھا کہ گٹن ہو گیا، کیا heute hat Schaubs Kochservice über 30 Kunden und bietet mehr als so verschiedene Rezepte an۔ سوچا ہو گیا کہ آج کیا کہ شاؤبس جو ہے مسٹر شاؤبس اس کے پاس کوکنگ سروس میں 30 گاہک ہیں، ٹھیک ہے، اور 50 سے زیادہ مزید جو مختلف قسم کی ریسپیاں اس نے بنانی ہیں وہ ہیں۔ 10 شونے اسٹ، یہ ایک زبردست ہے، 10 آلے سفریڈن زند، اور یہ ایک تمام ایک سکون والا ہے، مطمئن ہے۔
سفریڈن کا ایکچولی مطلب ہوتا ہے مطمئن ہونا، ٹھیک ہے. تو وہ کہہ رہی ہیں کہ سب بہت اچھا ہے اور سب جو ہے مجھ سے مطمئن ہے، یعنی کہ تمام گاہک جو ہے وہ مجھ سے مطمئن ہے. زو پیٹر شاپ تو پیٹر شاپ جو ہے وہ مائنی کھنڈن لرنن کوکن. پیٹر شاپ کہتے ہیں کہ میرے جو گاہک ہیں وہ سیکھتے ہیں کوکنگ. بیکومن نوئے ایڈین und finden das ganz toll und ich kann wieder als Koch arbeiten und lerne außerdem noch interessante Menschen kennen. ملا ہے نیا آئیڈیا اور تلاش کریں کہ تمام ایک زبردست ہے یہ، ٹھیک ہے. وہ تلاش کرتا ہے اس کو کہ یہ بہت زبردست ہے، اور یعنی کہ کہتا ہے کہ یہ بہت زبردست ہے، اور یہ ملا ہے اس کو ایک نیا آئیڈیا، یعنی کہ جو بھی سروس اس نے کی، کوکنگ سروس اس کو ملی ہے، ٹھیک ہے. اس نے نیٹ پر سارا اشتہار وغیرہ دیا، جو بھی ہے جو سارا آئیڈیا تھا اس کا، وہ کہہ رہا ہے یہ بہت زبردست ہے. آگے وہ کہہ رہا ہوں ich kann wieder als Koch arbeiten und lerne außerdem noch interessante Menschen kennen کہ میں دوبارہ سے کوکنگ کا کام یعنی کہ کر سکتا ہوں، ٹھیک ہے، اور سکھا سکتا ہوں. اس کے علاوہ میں دلچسپ لوگوں کو جان بھی سکتا ہوں، ٹھیک ہے. لرنے آؤسڈیم اور سکھاتا ہوں میں، اور اس کے ذریعے وہ بہت سے دلچسپ لوگوں کو یعنی کہ جان بھی سکتا ہے. وائل آلس زو گوٹ گیت کہہ رہا ہے کہ یہ کیونکہ یہ بہت اچھا جا رہا ہے. موشتے پیٹر شاپ weitere Kochen anstellen und seinen Service auch in anderen Städten anbieten. پیٹر شاپ مزید باورچیوں کی خدمات حاصل کرنا چاہیں گے، اور نہ صرف لوگوں میں بلکہ یہ دوسرے شٹیٹ انبیٹن شہروں میں بھی خدمات یہ پیش کرنا چاہیں گے. نشت نوا ان کیولن، نہ صرف کیولن میں. ٹھیک ہے ویورز، امید ہے آپ کو میری لیسن صحیح سمجھ آ گئی ہوگی، اور اگر آپ کو میری لیسن صحیح سمجھ آ گئی ہے تو ویورز اب اوپر والے جو ہیں نا وہ رشٹیگ اور فالش سیکس سے سین تک آپ نے کرنے ہیں، ٹھیک ہے ویورز. اور اگر آپ کو پھر بھی کوئی کویسچن ہے، کوئی بات سمجھ نہیں آئی ہے، تو آپ مجھ سے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں ویورز. اور اگر آپ چاہتے ہیں کسی لیول کی جرمن سیکھنا اور اسی طرح کی لیزن سیکھنا، تو آپ جلدی سے کمنٹس میں میرے سے رابطہ کریں. نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے ویورز. تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اور اسی طرح کی جرمن کی اور ویڈیوز دیکھتے رہیں. اور جو میرا چینل اس میں مینشن ہے @عمار علی چودھری کے نام سے ویورز، اس کو آپ گوگل میں سرچ کریں اور میرے چینل پر آ کر ڈھیر ساری ویڈیوز دیکھیں. اور ڈوئچ ماسٹر کے نام سے میرا چینل ہے ویورز، اس کو یوٹیوب میں سرچ کر کے آپ میرے چینل پر جلدی سے آ جائیں، اور اپنی مطلب کی یعنی کہ پروفنگ کی اور پیپر کی بھی میری ویڈیو سے اچھی طرح سے تیاری کریں ویورز. نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. تب تک کے لیے بش پیٹر ویورز، آف ویٹر زین، چاؤ چاؤ.